کیا تم اس طوفان کا سامنا کر کے آئے ہو؟ ہاں بالکل. کھینچو! اور اپنا نام بتاؤ. لیف. لیف ایرکسن. کہاں سے ہو تم؟ گرین لینڈ. میں ہوں ہیرلڈ سگرٹسن. تم کیٹیگٹ میں کیا کر رہی ہو؟ میں یہاں کسی کو ڈھونڈنے آئی ہوں. پورا اتر ڈرا ہوا ہے اس انگریزی راجا سے. مجھے بس یہ دیکھنا ہے کہ یہ لڑائی میری ہے یا نہیں. اور تمہارا کیا؟ وائکنگز حملے کی تیاری کر رہے ہیں. تو تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ لڑوں گی. گرین لینڈر میں ایسا کیا دیکھ لیا جو اتنا بھروسہ کرتے ہو؟ شاید اس کا ساہس. ہم یہاں ساہس کی وجہ سے نہیں ہیں. لیکن وہ ہے. تم بہت دور آ چکی ہو فریڈیس. ایک مقصد ہے میرا اور کچھ نہیں بتا سکتی. اسے تیار کرو. پھر سے لڑنا ہے مجھے. Yeah.